अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, बिलाखिर इस बात की तस्दीक हो गई है कि अडयाला जेल का पिछला दरवाजा खुल गया है और वहां से आनियां जानियां जारी हैं और एक खुफिया प्लान पर काम हो रहा है। खुफिया तरीके से मुज़ाकरात हो रहे हैं। दो तरह के मुज़ाकरात हो रहे हैं, एक दिखावे के लिए और एक हकीकी मुज़ाकरात। और आपको यह भी बता दूं कि मुज़ाकरात कामयाब हो चुके हैं और एक बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने आड़े हाथों लिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को लगा कि शायद ये प्रेस कॉन्फ्रेंस उनके खिलाफ है, लेकिन हकीकत ये है कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस ये पहली बार हुआ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फेवर में गई है। उसका एक खास पोर्शन था, आपके साथ शेयर करूंगा, जिसमें बड़े वाजे इशारे थे अकल वालों के लिए, जिसमें ये इशारे थे कि इमरान खान साहब काबिल एहतराम हैं, जिसमें ये इशारे थे कि इमरान खान वापस आ रहे हैं, जिनमें ये इशारे थे कि इमरान खान को इंगेज कर लिया गया है और इंतशारी टोले से काबिल एहतराम तक का सफर जो है वो बड़ी तेजी के साथ तय हो रहा है। काशिफ अब्बासी साहब ने बड़ा एक धमाका किया, वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। काशिफ अब्बासी साहब ने कहा कि कप्तान इनकी गर्दन पर पांव रखकर अडयाला जेल से बाहर आ रहा है। ये कैसे, ये भी आपको बताऊंगा एक एक चीज, लेकिन उससे पहले एक और बात आपको बता दूं। दोस्तों, आपका ये जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, ये जो न्यूज चैनल्स हैं जिसे सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन समझते हैं, ये असल में सोर्स ऑफ डिस इंफॉर्मेशन है। प्रोपेगेंडा मशीन्स है। हर झूठी खबर फैलाना इनकी अहम जिम्मेदारी में शामिल है। इसके सबूत भी आगे चल के मैं आपको दूंगा। दूसरी जानिब इसी की आड़ में ये वारदाती मुसलसल बारीक वारदातें डालने की कोशिश कर रहे हैं और मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस छोटे से चैनल पर बैठकर इनकी बड़ी बड़ी वारदातें एक्सपोज कर चुका हूं और अगर आपका साथ रहा तो इंशाल्लाह इसी तरह से हम मिलकर इनको एक्सपोज करते रहेंगे। आपने करना सिंपल है, ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर भी लाजमी क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, पहले वो इंफॉर्मेशन जो मेरे पास है वो आपको दे दूं, फिर आपको अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस के बारे में बताऊंगा। तहरीक इंसाफ के लोगों ने उसको क्यों आड़े हाथों लिया और वो किस तरह से तहरीक इंसाफ के हक में थी जिसका उन्हें पता ही नहीं चला। एक एक चीज आपको बताऊंगा। पहली बात तो ये है दोस्तों कि एक ये जो मुज़ाकरात आप देख रहे हैं कि ये हुकूमती कमेटी बनाई गई है, बल्कि अब मजे की बात यह है कि हुकूमती कमेटी में एक ऐसी शख्सियत को शामिल किया गया है, बल्कि कमेटी की सरबराही दी गई है, जो शख्सियत मुसलसल एक लंबे अरसे से कह रही है कि इमरान खान को रिहा करो। वो है जी सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब। और इरफान सिद्दीकी साहब को इस कमेटी का सरबराह बनाया गया है इमरान खान साहब के साथ मुज़ाकरात के लिए। और अब वो आपको भी पता है कि वो साहब जो हैं वो किसके बंदे हैं और बजाय तो वो नून लीग के हैं, लेकिन वो नून लीग के नहीं हैं और वो नून लीग के कहने पर भी वो कमेटी का हिस्सा नहीं बने। जैसे बने हैं ये आप समझ गए होंगे, ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है। तो इस तरफ से भी इंगेज किया गया। बजाहिर ये एक पॉलिटिकल मीटिंग है, ये जो कमेटियां बनी हैं, लेकिन ये पॉलिटिकल डायलॉग्स नहीं है। ये पॉलिटिकल वर्सेस नॉन पॉलिटिकल डायलॉग्स है। असल डायलॉग्स जो हैं वो हैं जो मोहसिन नकवी की गंडापुर साहब के साथ मुलाकात हुई थी, बड़े बगलगीर हुए थे। उसके बाद एक रास्ते से पीटीआई की ये मुज़ाकराती टीम अडयाला जेल में जाती है, दूसरी तरफ से गंडापुर साहब अडयाला जेल में जाते हैं और असल मुज़ाकरात वो है, वो अपडेट है जो लेकर गंडापुर साहब जाते हैं। आपको याद होगा मैंने आपको खबर दी थी कि खान साहब ने गंडापुर से मिलने से इनकार कर दिया है, रोक दिया है। लेकिन फिर थोड़ी सी जब फ्लेक्सिबिलिटी बाहर की तरफ से दिखाई गई दूसरे फरीक की जानिब से, फिर खान साहब गंडापुर से मिल लिए और ये घंटे घंटे की लंबी लंबी गंडापुर साहब की मुलाकातें हो रही हैं इमरान खान साहब के साथ। ये एवं ही नहीं हो रही, तो इमरान खान साहब ने भी फिल वक्त, क्योंकि ये एक प्रोग्रेस हो रही है, तो खान साहब ने गंडापुर साहब को भी फिलहाल जो है वो थोड़ी सी ढील दे दी है। और ये हो क्यों रहा है? अब मैं देख रहा था काशिफ अब्बासी साहब का शो, काशिफ अब्बासी साहब बैठे थे मोहम्मद मालिक साहब के शो में, और भी दीगर मेहमान थे। वो फरमा रहे थे कि जी ये जो ट्वीट्स आ रहे हैं और ट्रंप आ रहा है, उससे पहले पहले हर सूरत ये मामला जो है, ये मामला सेटल डाउन करना है
اور عمران خان صاحب کافی ساری چیزوں پر جو ہے وہ سمجھوتا کر چکے ہیں. لائک انہوں نے کہا کہ میرے اوپر جو حملہ ہوا میں اس کو معاف کرتا ہوں, اور جو مجھے جیل میں رکھا, زیادتیاں کی, میں معاف کرتا ہوں, بس میرے لوگوں کو رہا کر دو, اور جو الزامات ہیں وہ الزامات دھل جائیں, اس کے لیے ایک کمیشن بنا دیا جائے, تو باقی سارے معاملات میں چھوڑنے کے لیے تیار ہوں. تو خان صاحب کو کہا جا رہا ہے کہ خان صاحب 1-2 سال کے لیے آپ خاموش ہو جائیں. کبھی کہا جاتا ہے کہ جی چلو 3 مہینے کے لیے خاموش ہو جائیں. یہ پوائنٹ ہے جس پر بات چیت ہو رہی ہے, اور یہ سیاسی جماعتوں کو بس یہ دکھاوے کے لیے رکھا گیا ہے, کیونکہ وہ جو حلقے ہیں وہ ظاہر سی بات ہے وہ نان پولیٹیکل ہیں, تو وہ کسی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ ڈائیلاگ تو نہیں کر سکتے نا. اور اس کا جناب باقاعدہ ذکر بھی ہوا یہ اہم پریس کانفرنس میں, جس میں کہا گیا کہ جناب عمران خان صاحب جو ہیں وہ قابل احترام ہیں. وہ کس طرح سے, یہ آگے چل کے یہ بھی بتاتا ہوں. خیر دوستو, ٹرمپ آ رہا ہے, اس کے آنے سے پہلے یہ کاشف عباسی کے الفاظ ہیں, یہ ٹرمپ کے آنے سے پہلے عمران خان کو کسی ڈیل, کسی کمپرومائز کے نتیجے میں باہر نکالنا ہے. اگر ٹرمپ نے واقعی عمران خان صاحب کو باہر نکلوا دیا, جس کے بہت زیادہ چانسز بھی ہیں, اور یہ پاکستانی سسٹم کو بہت زیادہ خدشات بھی ہیں, اگر واقعی نکال دیا, ٹرمپ کے کہنے پر عمران خان نکل آیا, تو پھر عمران خان ان کی گردن پر پاؤں رکھ کے باہر آئے گا, اور پھر اس عمران خان کو مینج کرنا یا اسے کنٹرول کرنا کسی کے بس کی بات نہیں ہوگی. وہ عمران خان نہیں ہوگا, وہ ایک سونامی ہوگا جو پورے سسٹم کو بہا کر لے جائے گا. نہ صرف حکومت, بلکہ میں سسٹم کی بات کر رہا ہوں, پورے سسٹم کو وہ سونامی بہا کر لے جائے گا. اور جناب اب تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں پریس کانفرنس کی, جہاں پر پاکستان تحریک انصاف کا ایک نیریٹو ہے 26 نومبر کے حوالے سے, اس نیریٹو کے خلاف بات ہوئی جو کہ پاکستان تحریک انصاف والوں کو بری لگی. ویسے تو تحریک انصاف والے جو ہیں وہ اس پریس کانفرنس سے پہلے ہی مائنڈ بنا کے بیٹھے تھے کہ بھائی پریس کانفرنس ہو اور ہم اس کا پوسٹ مارٹم کریں. پہلے سے ٹویٹس ہو رہے تھے کہ ہاں بھائی تیار ہو, 3 مہینے بعد آ رہا ہے. اچھا خیر, جیسے ہی پریس کانفرنس ہوئی تو ایک مخصوص حصہ لے کر جناب وہ چڑھ دوڑے پی ٹی آئی والے, لیکن اصل حصہ, اصل پارٹ وہ مس کر گئے. وہ پارٹ تھا احمد منصور صاحب, ایک سینئر صحافی ہیں. انہوں نے سوال کیا کہ جناب ایک یہ تاثر مل رہا ہے کہ مذاکرات 2 طرح سے ہو رہے ہیں, ایک گنڈا پور کے ہو رہے ہیں اور ایک یہ سیاسی جماعتوں کے ہو رہے ہیں, تو آپ آج بات کلیئر کر دیں کہ کیا گنڈا پور صاحب کے ہو رہے ہیں. جس میں ایک بڑی خوبصورت, آگے سے بڑا خوبصورت جواب آیا کہ جی دیکھیں یہ مذاکرات وغیرہ یہ وہ, انہوں نے اور کہا گیا کہ جی تمام سیاسی پارٹیز جو ہیں اور ان کے لیڈران ہمارے لیے قابل احترام ہیں, اور انتشار کی بجائے سب سیاسی جماعتوں کو مل بیٹھ کر مذاکرات کرنے چاہیے, بات چیت کرنا چاہیے, اور ہم تو حکومت کے ساتھ ہوتے ہیں, جو بھی حکومت ہو, تو سب سیاسی جماعتیں قابل احترام ہیں. پہلے یہ جملہ نہیں ہوتا تھا, اب یہ ہے قابل احترام ہے, اور انتشار کی بجائے سب سیاسی جماعتوں کو بات چیت کے ذریعے معاملات حل کرنے چاہیے, مذاکرات کرنے چاہیے. مذاکرات ہو رہے ہیں تو اچھی بات ہے, یعنی اس کو خوش آئند قرار دیا گیا. یہ پازیٹیو چیز تھی, اور یہ آپ کو بتاتی ہے کہ بھائی اب برف پگھل رہی ہے, اور انتشاری ٹولے سے قابل احترام تک کا جو سفر تھا وہ بڑی تیزی کے ساتھ جاری ہے, جس کے آنے والے کچھ دنوں میں, کچھ وقتوں میں آپ کو ریزلٹس بھی نظر آئیں گے. اور یہ جو پاکستان تحریک انصاف کے 25 اور پھر 60 لوگوں کی سزاؤں کا معاملہ ہے, تو میری نظر میں یہ سزائیں دی گئی ہیں ان کو ریلیف دینے کے لیے, کیونکہ اگر چھوڑ دیا جاتا تو پھر وہ ایک نیریٹو بن جاتا نا پی ٹی آئی کا, لہٰذا وہ نیریٹو, وہ پوائنٹ پی ٹی آئی کو نہیں دینا تھا, اس لیے چھوڑنا تھا تو کسی بات پر کسی طریقے سے چھوڑنا تھا کہ بھئی ٹھیک ہے ہم نے اپنا کام پورا کر دیا ہے, اب یہ لوپ ہولز ہیں ان کا فائدہ اٹھاؤ اور عدالتوں سے ضمانتیں لے لو اور آپ اپنی سزائیں معاف کروا لو. تو ہوتا ایسے ہی ہے, کیونکہ ماضی میں بھی نا جس جج نے نواز شریف صاحب کو سزا دی تھی, اس جج صاحب کی بعد میں ایک نجی محفل میں ایک ویڈیو بن گئی تھی, وہ لیک ہوئی تھی, جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ بھئی مجھ پر پریشر تھا اور میں نے نواز شریف صاحب کو سزا تو سنا دی, لیکن نواز شریف صاحب کا کیس اتنا میں نے کمزور کر دیا, اتنے لوپ ہولز رکھے کہ نواز شریف صاحب جیسے ہی اپیل میں جائیں گے تو ان کی سزائیں اڑ جائیں گی, اور پھر ویسا ہی ہوا. عمران خان صاحب کے کیسز میں بھی جان بوجھ کر لوپ ہولز رکھے گئے جو سزائیں بعد میں اڑ گئی, تو یہاں پر بھی جان بوجھ کے لوپ ہولز رکھے گئے ہیں کہ لوگوں کے ساتھ زیادتیاں نہ ہوں, اور یہ اپیل میں جائیں تو ان کو رہائی مل جائے اور ہمارا بھی کام بن جائے. ہمارے خلاف جو ایک نیریٹو بن رہا ہے, لہٰذا وہ نیریٹو کم از کم نہ بن پائے,
ہماری بھی ساکھ بچ جائے، آپ کی بھی ساکھ بچ جائے، سب کے معاملات جو ہیں وہ سیٹ ہو جائیں۔ تو یہ معاملات ہیں، بڑی تیزی کے ساتھ پروگریس ہو رہی ہے، جو بھی اپڈیٹ ہوگی، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اور چینل آپ کا اپنا اگر سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجیے اور مجھے اجازت دیجیے۔